ਦੇ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਮਰ ਜਾਣਾ, ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲੇ ਮਰ ਜਾਣਾ। ਅਗਰ ਮਰਨਾ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਮ ਲੱਗ ਕੇ ਤੇ ਮਰੀਏ। ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਪੜਨ ਲੱਗਾ, ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਿਤਨੇ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਤਨੇ ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਬੂਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਨਹਿਤੀ ਵਾਜਬ ਉਲ ਇਤਰਾਮ ਬਹਿਰੁਲ ਮਸਾਇਬ ਬਾਬਾ ਸਈਦ ਇਕਬਾਲ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬ ਬਜਾੜ ਵਾਲੇ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਰਾਏ ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕਾਰੀਉਲ ਕਸੈਦ ਜਨਾਬੇ ਸ਼ਫਕਤ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਫਕਤ ਸਾਹਿਬ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਹਿਰੁਲ ਮਸਾਇਬ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦ ਜ਼ਰਗਾਮ ਅਬਾਸ ਬੁਖਾਰੀ ਆਫ ਜੰਗ ਕਬਰ ਉਨਕੇ ਯੇ ਏਕ ਦੋ ਐਲਾਨਾ ਸਮਾਰ ਫਰਮਾਲੇ। ਮੋਰਖਾ ਬਾਈ ਔਰ 23 ਸਫ਼ਰ ਕੀ ਦਰਮਿਆਨੀ ਰਾਤ ਬਾਮ ਕਾਮ ਮੌਜ਼ਾ ਮਾਲ ਨਜ਼ ਸੁੰਦਰ ਮਜਲਸੇ ਅਜ਼ਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਯਦ ਸ਼ਾਕੁਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਵਤਨਾ, ਹਾਜੀ ਨਾਸਰ ਅਬਾਸ ਨੋਤਕ, ਮੀਆਂ ਮਜ਼ਰ ਅਬਾਸ ਅੰਜਰਾ, ਮੁਦੱਸਰ ਇਕਬਾਲ ਜਾਮਰਾ, ਜ਼ਾਕਰ ਗੁਲਾਮ ਸ਼ਬੀਰ ਮੋਟਾ, ਜ਼ਾਕਰ ਮਲਿਕ ਮਸ਼ਕੂਰ ਅਲੀ ਆਰਫ ਸਾਹਿਬ ਮਜਲਸੇ ਅਜ਼ਾ ਨੂੰ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਣਗੇ। 13 ਰਜਬ ਨੂੰ ਦਰਬਾਰ ਬਾਬਾ ਰਹਿਮ ਸ਼ਾਹ ਤੇ ਜਸ਼ਨ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਮਵਰ ਜ਼ਾਕਰ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਣਗੇ। ਹਾਜੀ ਤਾਜ ਦੇ ਜ਼ੇਰੇ ਇਹਤਮਾਮ 13 ਰਜਬ ਨੂੰ ਜਸ਼ਨ ਏ ਮਲੂਦ ਏ ਕਾਬਾ ਦਰਬਾਰ ਬਾਬਾ ਰਹਿਮ ਸ਼ਾਹ ਤੇ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਮਵਰ ਜ਼ਾਕਰ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਣਗੇ। 4 ਸ਼ਬਾਨ ਉਲ ਮੁਅੱਜ਼ਮ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਦੇ ਘਰ ਜਸ਼ਨ ਜਨਾਬੇ ਗਾਜ਼ੀ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਨਜ਼ਾਕਤ ਹੁਸੈਨ ਬਲੋਚ, ਜ਼ਾਕਰ ਕੌਸਰ ਹੁਸੈਨ ਖੋਖਰ ਔਰ ਦਿਗਰ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਮਵਰ ਜ਼ਾਕਰ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਣਗੇ। 13 ਰਜਬ ਦਾ ਇਤਮਾ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਕੀ ਰਹੇ? ਮੇਰੇ ਨਹਿਤ ਦੀ ਵਾਜਬ ਉਲ ਇਤਰਾਮ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦ ਇਕਬਾਲ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਜਾਮਰੇ ਵਾਲਾ ਬਜਾੜ ਵਾਲਾ ਜਿੰਨਾ ਦਿਲ ਜੇ ਕੈਟਾ ਪੜੋ ਦੋ ਪੜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਖੁੱਲਾ ਟਾ ਗੁਗਲ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾਲ ਅਲੀ ਦੇ ਪੰਜ ਵਕਤ ਵੀ ਨੀਤੀ ਤੇ ਚੀਨੀ ਸੀ ਗੁਗਲ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾਲ ਅਲੀ ਦੇ ਪੰਜ ਵਕਤ ਵੀ ਨੀਤੀ ਤੇ ਕੀ ਨੀਤੀ ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਵੀ ਸਜਦਾ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੇਰੇ ਦਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਗਈ ਪਲੀਤੀ ਤੋਂ ਕੀ ਨੀਤੀ ਤੇ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੱਗੀ ਨਾ ਜਰੀਰ ਤੇ ਤੂੰ ਜੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਤੇ ਕੀ ਕੀਤੀ ਓਏ ਹੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਖਾ ਕੇ ਤੇ ਕੌੜੀ ਚਾਹ ਜੂ ਪੀਤੀ ਤੇ ਕੀ ਕੀਤੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ-ਰਹਿਮਾਨਿਰ-ਰਹੀਮ ਨਾਉ ਦੇ ਅਲੀਨ ਮਜ਼ਹਰ ਅਲ ਅਜਾਇਬ ਤਜਿਦ ਹੋ ਔਨ ਅਲ ਲਕਾਫ ਨਵਾਇਬ ਕੁਲ ਹਮਿਨ ਵਗਮ ਮਿਨ ਸੈਯਨ ਜਲੀ ਬੇ ਅਲੀਨ ਬੇ ਅਲੀਨ ਬੇ ਅਲੀ ਯਾ ਮੌਲਾਤੀ ਯਾ ਸੈਯਦਤੀ ਅਬੀ ਸੀਨੀ ਯਾ ਰੱਬ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਬੇ ਹੱਕ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਇਸ਼ਫੇ ਸਦਰ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਬੇ ਜ਼ਹੂਰ ਅਲ ਹੁਜਤ ਅਲ ਕਾਉ ਏਮ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਇਹਤਮਾਮ ਅਜ਼ਾ ਦਿਨ ਬਰਦੀ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਮੁਕੱਦਸ ਮਸਾਈ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਦੀ ਖਾਤਿਰ ਸਲਵਾਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਜਿਤਨੇ ਮੁਹਿਬਾਨ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮਾਤਮੀ ਸੁਨੀ ਸ਼ੀਆ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜਿਤਨੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਲਈ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਅਦਈਅ ਦੀ ਇਸਤੇਜਾਬਤ ਬਾਨੀ ਮਜਲਿਸ ਰਾਸ਼ਿਦ ਵਹੀਦ ਤਕਮੀਲ ਮਕਾਸਿਦ ਔਰ ਵਸਾਤ ਰਿਜ਼ਕ ਦੀ ਖਾਤਿਰ ਸਲਵਾਤ ਬੁਲੰਦ ਪੜੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਫਰਸ਼ ਅਜ਼ਾ ਮਜਲਿਸ ਪਾਕ ਮੁਹਿੱਬਾਂ ਕੀਤੇ ਇਬਾਦਤ ਗਾਹ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬਿਮਾਰਾਂ ਕੀਤੇ ਸ਼ਿਫਾ ਗਾਹ ਹੈ ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਜਿਤਨੇ ਮੁਹਿੱਬਾਂ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਬਿਮਾਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਲਵਾਤ ਸਲਵਾਤ ਪੜ ਆਖਰੀ ਔਰ ਅਹਿਮ ਦੁਆ ਹਰ ਮੋਮਨ ਦਿਲ ਦੀ ਸਦਾ ਹਰ ਦੁਖੀ ਸ਼ੀਅਤ ਦੁੱਖ ਦਾ ਮਦਾਵਾ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦੀ ਦਾ ਵਾਹਿਦ ਖਾਤਿਮਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਅਮਨ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਸੜੀ ਤਮਾਮ ਤਰ ਇਬਾਦਤ ਓ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੀ ਮਾਂ ਹਸਲ ਦੁਆ ਮਿਲ ਕੇ ਵਾਜਬਨ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਆਮਦ ਆਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹ
بسم الله الرحمن الرحيم صلوات ما شاء الله لا حول ولا إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي نور قلوبنا بمصائب الحسين صلوات أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات احباب اہل بیت حاضرین مجلس اہالیان جمبر بزرگان سادات عظام نہایت واجب الاحترام میرے سنی شیعہ صاحبان مسجد نبوی شہر مدینہ مسجد اچ او ہستی تشریف فرما جدے صدقے چلا کائنات خلق فرمائی سید الانبیاء آمین اللہ لال محبوب کبریا تشریف فرما نے سورج طلوع کر چکے نگاہ رسالت اج دو غیر معمولی چیزاں ویکھیاں پہلی چیز کہ مسلمان حلقہ بگوش اسلام ہونے والے صحابہ کرام اج مسجد وچ اس وقت آ رہے نے جس لئے ظاہراً نماز دا وقت نہیں دوسری غیر معمولی چیز اج کوئی بھی مسلمان خالی ہاتھ نہیں آ رہا کپڑیاں چ چادراں چ رومالاں چ کوئی چیز لپیٹ کے آ رہے ہیں میرے بہت احترام والے سنی شیعہ بھائی جڑی نگاہ قیامت تک دے حالات جان دی ائی او نگاہ رسالت بھی جان دی نہ چادراں دے اندر کیا ہے لیکن نبی پاک ساڈے تک بات پہنچان واسطے آمدن پوچھا ہے میری امت میرے صحابہ میرے عاشقان حلقہ بگوش سلام ہو کے جنت داخل ہون دی خواہش رکھن والے خیریت نہ لائیو ایک صحابی کھڑا ہوا فداکا بی و امی یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان جدن دا تواڈے کول بیٹھن لگے ہاں تسی دین دی تعلیمات دسیاں نے تسی فرمایا کہ اسلام وچ محفل دے وی آداب نے آداب محفل ہے کہ باقی بیٹھ کے سنن ایک بندہ کھڑا ہو کے گل کرے تو یا رسول اللہ تواڈی تعلیمات دی روشنی وچ میں اٹھ کے گل کراں گا گل میں کراں گا آواز سارے دی ہوئی گی ترجمانی میں سارے دی کراں گا پیغمبر فرمائے بہت اچھے بول ہو سکے یا رسول اللہ کوئی دن تو اسی جتنے مسلمان ہاں کلمہ پڑھے تھوڑی دست رسالت بیعت کیتی اسی اپنے گھروں چ پریشان ہاں اسی میٹنگ کر رہے ہاں ساڈے ضمیر تے ایک بوجھ جڑا اسی اتارنا چاہنے موت کسے وقت آ سکتی یا رسول اللہ قبر تو پہلے پہلے اسی ضمیر مطمئن کر کے قبریں جانا چاہنے تاکہ اس ضمیر تے مجرم نہ بن جائیے پیغمبر فرمائے کیسا بوجھ نہ کہ جی کچھ حقیقت نے جنہاں دا تواڈی ذات دے سامنے اج اعتراف کرنا چاہندے پیغمبر فرمایا بول اس کہ یا رسول اللہ تواڈے ہر صحابی دی ای آواز ہے جڑی میں کرن لگا یا رسول اللہ تواڈی ذات دے سامنے اسیں اعتراف کر رہے ہاں اسیں جاہل ساں تسی سن انسانیت دیاں بلندیاں تے پہنچایا یا رسول اللہ قبل از اسلام طلوع شمس رسالت تو پہلے زمانہ جہلیت وچ اسی چور ڈاکو رہزن لٹیرے اسی کے کھانا فخر سمجھ دے ساڈے معاشرے دی ریت آئی جڑا وڈا ڈاکو ہے وہ وڈا باعزت ہوندا ہے یا رسول اللہ اسی دنیا دا حق کھو کے کھان والے سن اج تہاڈی ذات دے سامنے اعتراف کر رہے ہاں تہاڈی ذات دا کرم ہے تسی ڈاکواں نوں زکات دین والا بنا دتا آئے ہائے میں صدقے
مہربانی بھائی مہربانی بھائی مہربانی، ایسے جملیاں تے بول دیو اے تہاڈا ہی کمال ہے جی. یا رسول اللہ جیڑا کسے کول کھو کے کھاندے سن، اج اپنی حلال کمائی چ بچا کے غریباں نوں دے رہے، تسی ڈاکواں نوں زکات دینے والا بنا دیتا، تہاڈا کلام کمال ہے یا رسول اللہ. زمانے جہلیت وچ اسی زندہ بیٹیاں در غور کرن والے، روندیاں سسکیاں لیندیاں بچیاں، یا رسول اللہ اج ساڈے کناں چ انہاں دیاں چیخاں موجود نے، اسی دھی نوں باعث سے تہمت سمجھدے سن، دو دو چار چار دن دیاں چھ چھ مہینے دیاں بچیاں اسی زندہ در غور کیتیاں، اسی بچیاں نوں کھڈان دے بہانے باہر لے جاندے سن، یا رسول اللہ اسی گڑا کھود دے سان، بچی پوچھ دی بابا کی کر رہے ہو، اسی اس نوں جھوٹ بول دے آئے، بیٹا کھڑا ہوا اسی کھیڈنا ہے، وہ وچ کھلون دی اسی رال کے اتے مٹی پا دے. زندہ دھیاں در غور کرن والے، یا رسول اللہ تہاڈی ذات دا احترام اعتراف ہے، تسی دھیاں زندہ در غور کرن والے جڑے بچی نوں تہمت سمجھدے سن، تسی آ کے دسیا ہے والدین تے دھیاں تہمت بن کے نہیں رحمت بن کے نہ، یا رسول اللہ اج اسی بیٹیاں نوں بیٹیاں جتنا درجہ دے رہے ہیں، اے تہاڈا کرم ہے، ورنہ اسی تے جاہل سن. شراب ساڈی غذا دا حصہ ہی، یا رسول اللہ اسی اس کھانے نو مکمل نہیں سمجھتے جس کھانے شراب نہ ہو، تسی آ کے دسیا ہے اے جڑی شراب ہے نا اے تہاڈی بنائی ہے، اے پلیت ہوندی ہے، اگر میرے آکھے لگ کے اپنی بڑائی پلیت چھوڑ دیو، میں محمد زامنہ میں شراب طہورا جنت وچ ملا دوں. یا رسول اللہ سی تہاڈا کتنا شکریہ ادا کریے، ساڈے بزرگ سن دسدے ہاں نعوذ باللہ محمد جادوگر ہے، اتنا بڑا جادوگر ہے، قریب تو بھی گزرو تو جادو اثر کردا ہے، تسی ساڈے قریب آؤں ہو اسی تہاڈے تو دور نسدے ہیں، تسی ساڈے تک حق پہنچان واسطے آؤں ہو، اسی اپنی گلیاں چ کنڈے وچ آندے ہیں تاکہ جادوگر ساڈی گلی چ نہ گزرے. یا رسول اللہ تسی کنڈیاں تو گزرے، اسی پھر اتوں کھلو کے پتھر مارے، جانوراں دیاں اجریاں تہاڈے تے سٹیاں. یا رسول اللہ کتنا شکریہ ادا کریے، تو سنا کنڈیاں اتوں گزر کے ساڈے تک حق پہنچا، جہنم دے دروازے تے جا چکے سن، تسی زبردستی جہنم تو واپس سن جنت داخل کیتا. پیغمبر فرمایا اگلی گل کرو، اگلی گل کرو کی کرو. ایک صحابی کھڑے ہو سکے، یا رسول اللہ اے میری چادر دے اندر میری زندگی دی کمائی، جو زندگی چ کما کے بچایا ایسا ہونا. یا رسول اللہ بہت اوکھا دین پہنچایا دے ساڈے تک، تہاڈے ایک ایک قدم ترن دا ساڈے کول بدلا نہیں، لیکن کری دا اتنے جتنے جو ہیں، ایسی ہے اتنے جو ہیں، یہ زندگی بھر دی کمائی سونا میری طرفوں اوکھا دین پہنچان دے بدلے چ قبول کر. دوجا اٹھیا ہو سکا، یا رسول اللہ میرے کول چاندی ہے، میں اجر رسالت چاندی دینا چاہوں. جمبر والے وقت تھوڑے پڑھنے والے باقی صاحبان نے، مجلس دا تعلق مسلمان دے مذہب نال نہیں، مسلمان دے عقل نال. سننی ہے کوئی اپنے گھر، شیعہ ہے کوئی اپنے گھر، میری دوسری مجلس ہے، پہلے ایک میں جشن پڑ گیا، میں نہیں پتا سننے کتنے ہو شیعہ کتنے، تیرا دل دکھان نہیں آیا میں حق پہنچانا ہے. ذاکر من بعد ہی سمجھی، سید من پہلے سمجھ، تیرے نبی دی نسل میں جھوٹ بولاں گا، میں اپنی جد نال فراڈ کروں گا، اگر میں حق پڑھ رہا ہوں تو پھر اپنی ذہن چ میری بات نو جگہ ضرور دیں، ہو سکتی کسی دی امانت ہوئے جڑا ممبر تے کھلو کے میں پہنچان لگا. مجلس شبیر چ قبر دے فیصلے کیتے جاندے، آخرت دے فیصلے فرش ازا تے بیٹھ کے ہوندے، قبر تنہائی دا نام. میں اتھو تک پڑھیا جمبر والے کہ بعض صحابہ کرام جو دے دانے، انہاں کہ یا رسول اللہ میں بھی دین قبول کیتے ہیں، میرے تے بھی تہاڈا حق ہے، میرے گھر تے پھر جو دے دانے ہی آن. یا رسول اللہ قبول کرو، یوسف دی خریدار او مائی اٹی لے کے گئی ہے، او دی دولت اٹی آئی نا. مہربانی بھائی مہربانی بھائی مہربانی، یا رسول اللہ مہربانی جی مہربانی، یا رسول اللہ میرے گھر تے صرف جو دے دانے ہیں، میری تے ہی کائنات، میری طرف قبول کرو. جلے صحابہ کرام سونا چاندی دانے آٹے دیتے، کائنات دیا مسرتاں شادمانی سمٹ کے صحیفہ نبوت دا طواف کیتا، زیرے لب حسنین دے نانا مسکرا کے دن، وا پاگلاں ایڈا اوکھا دین اینا دانیاں واسطے میں پہنچایا. بھائی مہربانی مہربانی بھائی مہربانی. یہ آئے
تھوڑا جلدی جی یہ آلی آن مہربانی جی بے شمار بے شمار اللہ چلے اللہ فرمایا چلے آؤں تنخواہ اسٹوڈنٹوں کو تو نہیں نہ لئی دی گورنمنٹ کو لئی دی ہے نا میں تھوڑے کو دانے آٹے لا پاگلا ہوں میں جہاں ملازم ہوں میں وہ لے لاں گا جاؤ جاؤ شابا جاؤ کھیڈو کھاؤ پیو موج کرو تھوڑی یہی مہربانی ہے جڑا کلمہ پڑھ دے جاؤ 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 ایک صحابی اور کھڑے نہ کہ یا رسول اللہ سن پہلے ہی پتہ تسی یہی جواب دینا کدی ساڈے وس وچ کائنات ہوندی نا لال آمنا دا اسی تھوڑی نالین اتنے کائنات رکھ دیں وس کوئی نہیں نا ساڈے کول تے سونا چاندی ہے ایک کائنات سمجھ کے قبول کرو کیوں دیندے انہاں آکھا جی قبریں جانا ہے مطمئن جائیے چلو جے نبی پاک ایڈا اوکھا دین پہنچائے تو کچھ نہ کچھ تے اسی وی دتے ہیں کچھ نہ کچھ مطمئن ہو جائیں گے کل اللہ دے سامنے کھلونا ہے اسی مطمئن ہو جائیں گے چلو جتنے جوئے آئے کری دا اتنا ہے جتنا واسی چوئے فرمایا جاؤ جاؤ بات جاؤ میں راضی ہوں جاؤ جاؤ کھاؤ پیو موج کرو جاؤ کھیڈو کوئی ضرورت نہیں انہاں کہ یا رسول اللہ مہربانی کرو فرمایا آخ نہیں لوڑ ایک صحابی اٹھے انہاں کہ یا رسول اللہ میں گزارش کرنا تسی ہاتھ بھی نہ لاؤ مسجد دے کونے چ اسی رکھنے ہیں سارے جتنے لے آئے سونا چاندی آٹے دانے جو نظور و ہدایت رکھ دینے اسی باہر نکلے تسی آخو قبول کیتا ہاتھ ہی نہ لاؤ کسے غریب فقیر نو کچھ آ کے لائے اسی مطمئن جائیے اسی تے دے آئے پیغمبر فرمایا نہ ضد کرو نہ لیندا ہوئے جن کسی شہ دی تھوڑ ہوئے آئے ہائے اللہ نے کائنات میں محمد دیاں جتیاں تھلے رکھی کائنات میری نہ لین دے صدقے جلے صاف انکار کیتا پیغمبر اکرم تے پھر بعض صحابہ کرام دیاں رون دیاں آوازاں سنائی دی دیاں ایک دوجے دے پیچھے چھپ چھپ کے تے جویں رون ڈکیے تے سسکیاں نکل دیاں نے رون لگ پے قسم خدا دی اتنا کریم میرا مصطفیٰ لجپال آئی کافر دا بچہ بھی گلی چ روندا تے نبی پاک نو ترس آؤں جمبر آ لیا جنوں کافر دا بچہ رونا گوارا نہیں وہ سامنے جی اپنا صحابی رو پوے فرما ایک منٹ رکو بھائی رکو رکو اچھا نہ رو کھلو جو کھلو جو کھلو جو چپ کرو میں کرنا اپنے اللہ نال گل کرنا میں وہ حکم دے بغیر تے آج تک گل ہی کوئی نہیں کیتی ما ینت کو انیل حوا دا مصداقہ میں اپنے اللہ کو پوچھنا ایک منٹ رکو میرا اللہ آواز قدرت جی کراؤ میرا تاہا و یاسین جی کراؤ میرا مزمل و مدثر جیو میرا ولیل دی زلفاں لا مالک ہے میرے مسلمان نے ریت نے امت صحابہ کرام نے عاشقان مصطفیٰ نے مالک کچھ دینا چاہتے ہیں فرمایا میں بیک رہے مالک پھر لے لاں فرمایا نا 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 لیندا ہو جن کسے شاید ہی تھوڑ ہوئے اللہ جی میں بھی یہی جواب دیتا ہے تو پھر رون لگ پے نے مالک پھر وہ روندے تو چنگے نہیں لگتے میرے کوئی گنجائش بن جائے فرمایا میرا محمد ایک گل میری یاد رکھی اے سونا چاندی انہاں واسطے قیمتی آ میں تیری نگاہ وچ اتنا اثر رکھے تو انج نظر کرے میں پہاڑ سونے دکھا پہاڑ سونے دکھا تیرے ہاتھ سلامت او تیرے ہاتھ سلامت تیری عظمت نو سلام ہے یار مل کے بولو حیدری اللہ نے یار مہربانی جی مہربانی جی یار سفر میں بہت لمبا کیتا ہے سندھ چوا رہے ہیں پوری رات دا سفر ہے با خدا پھر وہ نبی نہیں امام حسین دی ڈیوٹی ہے میں اسٹیشن تو پھر سیدھا اتھے آ گیا گرین لائن ٹرین ہے کچھ اس تے میں سفر کیتا ہے تو چلو الحمدللہ تواڈے چہرے دی زیارت ہو گئی مالکاں دی بارگاہ ڈیوٹی ہو گئی اللہ تواڈی ساری قبول کرن ایک میں نتیجہ دین لگا نہیں فرمایا میرا محمد نہیں بالکل نہ لائی مالک روندے نے پیارے نے میں فرمایا اچھا میرا محمد ایک گل سوچ لئی لو لا کا لما خلقت الافلاک کائنات بنائیا میں تیرے صدقے وچ تے صدقہ تیری ذات تے حرام ہی اے سونا چاندی اینا واسطے قیمتی ہے نا یہ تے میں تیری نالین دے صدقے پیدا کیتا صدقہ تیری ذات تے میں حرام کیتا
مالک میں بھی جاننا ہوں پھر کی کراؤں پھر روندے نے پہ مالک. فرمایا ایک کوئی گل صاف انکار کرتے نہ واپس کر دے جیڑا بندہ دے نا مشیاں تو چوکھا بری کا او چوڑ قسم اللہ پاک دی میں نیترے کر دیں جیڑا بندہ کھج میں شیاں تو چوکھا بریک تے سیانا او آپ چوڑ توڑے تو چوکھا کو نہیں جیسے میں خوش آمد نہیں کر رہا. حسین دا مسکن ہی ہوئے جتھے شعور ہوئے حسین وسد ہی شعور آنے دے. بسم اللہ جی آؤ اللہ زندگیاں دراز کرے شعور ہے جتھے اتھے حسین ہے. لو جی جملہ باریک باریک ذہن دے لوگ بیٹھے ہو حفاظت کرنا میں پھر چہرے دی زیارت کراں گا کون کتے پہنچے. فرمایا میرا محمد بالکل انکار کر دے ہاتھ بھی نہیں لانا صدقہ تے حرام ہے تیرے کیتے انہاں نہ جان واپس لے جا واپس کر دیں ہاتھ نہ لائیں. میرے مصطفیٰ مسکرا کے دن مالک میں واپس کر دینا پھر واپس ہی نہ ٹر جان. میں صدقے ہوں جے میں واپس کیتا جمعہ جمعہ 8 دن تو انہیں یہ کلمہ پڑھا یہ پچھلیاں رشتے داریاں اور ریلیشن تعلق گیا وہ ہیں نہیں وہ پھر میں انکار کیتا تو پھر واپس نہ ٹر جاؤں. مالک میرے واسطے گنجائش مالک میں جڑے پتھر لگتے ہیں تن تکلیف ہوتی ہے. فرمایا میرا محمد سچی پوچھے نا وجود تیرے تے پتھر لگتا ہی درد میں اللہ نو قسم ہی میرا محبوب تیری وٹے تن مار دے ان تکلیف میں نو دی تے مالک میرا درد پھر برداشت کیتا ہی. جی محمد مالک کس واسطے؟ فرمایا تیری امت واسطے من تو پیارا تین امت پیاری الناس ہو یطلبون رضائی انا اطلب رضا آقا یا محمد. فرمایا کائنات دا ہر بندہ 24 گھنٹے کوشش کردا ہے میرے تے اللہ راضی ہوئے میں اللہ کے 24 گھنٹے کوشش کرنا میرے تے میرے محمد راضی ہوئے. میں تیرے نال پیار کرنا تو امت نال پیار کرنا ہے میں تیرے امت دی خاطر میں تیرے پھر تکلیف برداشت کی تھی. آواز مصطفی بس میرا اللہ جی اتنا کوئی برداشت کی تھی اے بھی میری ذات واسطے برداشت کر مارا کے وٹے بھی تے کھاندا رہا نا تے جی چاندی سونا دے کے بچتے ہیں رکھ لینا میرا حواز قدرت تے پاک ہو گیا میرا محمد تین امت بہت پیاری جی مالک سچی گل بہت پیاری ہے. فرمایا ٹھیک تیری خاطر میں قانون بدلنوں تیار ہاں پھر ان کرنے ہیں بچے زداں کرتے ہیں والدین بچوں کی ضد نہیں منتے موٹر سائیکل لیا پتر واسطے ویلنگ کرے نا تے والدین تالا لا کے رکھ دیں وہ دل ہوں لیا بھی نہیں تو مجھے کیوں نہیں چلا دے انہوں نے پتا ہوں اس ویلنگ کرنی ہے مر جانا وہ پھر ضد کرتے ہیں تو ماں پیو نہ کر دیں بچوں کی ضدوں تے نہیں جائیے. مہربانی بھائی جڑے خطابت سمجھتے ہو بولنا میرے نال فرمایا ضدوں پہ کرتے نہیں بچے نہیں آؤ پھر ظفر سے اللہ زندگی دراز کرے بھائی فرمایا ضدوں کرتے نہیں زداں تے نہیں نا سی مننی تیرے تو تے میرے تو تے وڈا ہی کوئی نہیں تے بچے بال ہوئے سونا لے لو چاندی ٹھیک ہے میرا محمد جی تین چوکھی پیاری ہے نا امت لے لینے ہاں سونا چاندی نہیں لینی. میری گفتگو دا نازک اور اہم موڑ قتل ہو جائے گا خطابت اگر نہیں سمجھو گے یار گل دی منداد چاہیے میں گل دا ذاکر گل میری اگر جناب تک پہنچے تو خدا را اس دی قدر کرنا جی. فرمایا میرا محمد اے دین دے نے اپنے مزاج دا اسی لینے اپنے کچھ دینے ہی نہیں نا کیا دینی قبر وچ مطمئن جائیے کچھ نہ کچھ دے کے. فرمایا سونا چاندی نہیں لینی مالک کیوں؟ فرمایا جو اج لینا ہی نا قیامت تک ہر مسلمان واسطے دینا واجب ہو جانا. مہربانی بھائی چاندی لینی ہے لے لے بہت پیاری امت لے لے چاندی لیکن ایک گل سوچ کے لئی آج جے چاندی لینی ہے تے قیامت تک جس محمد رسول اللہ پڑھ دیا جانا ہے ادے ادے تے اجر رسالت ہی چاندی دینی واجب ہو جانا. سونا لینا ہی تے لے لے جس قیامت تک کلمہ پڑھ دیا جانا ہے اجر رسالت ہی سونا دینا واجب ہونا دانے دین دینی لے لے اے سوچ کے لئی پھر جس قیامت تک مسلمان ہونا ہی نا انہوں اجر رسالت ہی دانے دینے واجب ہو جانے نے تے سارے آل تے دانے نہیں نہ ہوندے
میرا محمد تیرے بعد نبی تے میں بنانا ہی نہیں نا، تو آخری نبی ہے، قیامت تک تیری امت امت ہے نہیں، جڑی مسیح آ گئی ہے نسل آدم چوں قیامت تک تیرے امتی نہیں، میں تیرے امتیاں دے وہ بھی مقدر بندے دے لکھن جلن صبح دا ہے تے شام دا ہے کوئی نہیں، ان نال تے اٹا دانا ہے نہیں لے نہیں، وہ غریباں دا کی کرے گا، وہ تے مارے جان گے، کلمے تے غریباں بھی پڑھنے نہیں، مہربانی بھائی مہربانی، با خدا میری تھکاوٹ مک گئی، بہت مہربانی، اے سوچ کے لیں جو آج لینے قیامت تک ہر مسلمان تے دینا واجب ہو جائے، وڈیاں دیاں گلاں بھی وڈیاں کام بھی وڈے، تیرے تو تے میرے تو تے وڈا بھی کوئی نہیں نا، اے بچیاں دی زدنا چسی آونا لے لینا ٹھیک تیرے آکھے میں لے لینا، لیکن سونا چاندی نہ لئی، میرا دل ہے اسی عدالت دا ترازو چاہیے تول کے قیامت تک دے امیر غریب نگاہ چرا کے او شے منگیے جیڑی قیامت تک امیر بھی دے سکے غریب بھی دے سکے سنی بھی دے سکے شیعہ بھی دے سکے نمازی بھی دے سکے بے نماز بھی دے سکے روزگار والا بھی دے سکے بے روزگار بھی دے سکے مرد بھی دے سکے عورت بھی دے سکے بچہ بھی دے سکے ضعیف بھی دے سکے، انتہا کر دیتی عدالت دی، فرمایا میرا محمد اسی عدالا او شے منگیے جیڑے قیامت تک مسلمان بھی دے سکے کافر بھی دے سکے، دینا ہی نہیں نا کچھ لے لینا، مالک پھر فرمایا دسنا میں آ منگ دوں کل تو کہہ، چلو میں ایک جملہ آکھاں تو کہہ، تسی آکھو جی کہہ دیجئے یا رسول اللہ، اے اتھے آکھی دے جتھے جا بندہ آپ کول نہ ہوئے یا بول نہ سکتا ہوئے، اور ٹھم اللہ مکشا نال جدن اللہ آکھے انہ کول مانگ، اللہ پاک مسجد نبی کوئی نہ پیا دین محمد توں بول، کوئی نہیں سمجھے، یا اللہ آپ نہیں بول سکتا پیادہ محمد تو گل کر، بول سکتا ہے جی نہیں بول رہا تو قرآن کلام کس دا ہے، ایدہ مطلب ہے بول بھی سکتا ہے موجود بھی ہے، پھر فیصلہ کر کے اٹھی، جیڑا اللہ الا کل شین قدیر ہو کے بول سکتا ہے پھر بھی وسیلہ محمد دے بغیر ساڈے نال بولنا گوارا نہیں کرتا، تو کون ہو جیڑا محمد نو چھڈ کے آپ ہی اللہ اللہ کری جانا ہے، تہاڈے ہاتھ سلامت، تہاڈے ہاتھ سلامت بھائی، تہاڈے ہاتھ سلامت، بہت مہربانی، اللہ اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ، میرا محمد میں دسنا یہ دین دینے اپنے مزاج دا، اسی لینے اپنی مزاج دا، میں وکھا کے نہ جاؤں میرا قتل معاف ہے تیرے، 25 پارا سورہ شورا آیت نمبر 23، میرا محمد سونا چاندی نہ لیں غریب مارے جان گے نہیں، مالکی لا فرمایا میں دسنا جو اللہ نے دسے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربا، انہاں نوں آکھ دانے آٹے گھر رکھن، تیرے تے تیری آل نال محبت کر دین، میں بھی راضی ہاں تم بھی راضی ہو اسی راضی ہو، سارے بولو حیدری، مہربانی جی یار، مہربانی جی مہربانی جی مہربانی، صلوات اللهم صل على محمد، قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى، فرمایا میرا محمد ہے وڈیاں دے کماں چ ہاتھ نہیں پائی دے، دانے لو آٹا لو جی مر جانا جی مجرم ہاں جی، چاندی لے لو جی اسی سدا ٹورے، چپ کر کے گھر بیٹھے رہندے گل ہو رہی، وڈیاں دے کماں چ ہاتھ نہیں پائی دے، تیرے تو میرے تو وڈا ہی کوئی نہیں آ گئے نہیں، تے انہاں دتا ہی اپنے مزاج دا، میں منگی اپنے مزاج دا، ہن جمبر والے پتہ لگے صحابہ دا مزاج سونا چاندی آ، توحید دا مزاج محبت ال بیت، اے ہائے
فرمایا میرا محمد ایک گل ہوں اے بہت پیارے نہیں نا انہوں دے مونڈے ہلائیں اپنے پیارے نو سمجھا لیں جتھے میں غفور الرحیم ہاں اتھے میں قہار و جبار وی ہاں میں اپنی ذات دی قسم آج دے بعد کلمہ میں ادا قبول کرنی جدے کلمے چ تیری آل دی محبت ہوئی نماز میں ادی قبول کرنی ہے جدی نماز اعلان ولایت علی ابن ابی طالب ہویا سجدے میں ادے قبول کرنے نہیں جنہ دے سجدیاں تیری آل دی محبت ہوئی ورنہ انہوں دسی میں لائق عبادت ہاں محتاج عبادت نہیں میں اس تو آسان اور سونا جلدی اینڈ نہیں ہو سکتا راشا جڑا میں کر لیا یہ مطلب ہے شرط نجات عبادت نہیں محبت ہے میرا کوئی نماز دی منفی کرنا یا توہین احانت نہیں اگر نمازاں تے اللہ جنت دیندا تے ابلیس تو بڑا کیڑا نمازی جیڈا بڑا ملا باں کھڑی کرے ہمیں شیطان تو بڑا نمازی 6 لاکھ سال دے سجدے نے دے کول تیری محلے دی مسیح سکھ دی صاحب کدی آون جی زمین دے چپے چپے تے سجدے زمین مک گئی مالکہ میرے سجدے فرما اتلے آسمان تے آ جا اتھے سجدے اے وی مک گئی فرمایا اتلے آسمان چوتھے آسمان تے گیا اچھا میں جملہ آکھاں ابلیس عبادت دی وجہ تو چوتھے آسمان تے گیا سجدیاں دی وجہ تو جنت نہیں جا سکے کیوں ایدے دامن وچ عبادت ہائی محبت نہیں کتنی داد ہے کتنی دعائے جمبر آ لیا میں بعد ہی تو لوں گا من قرآن دی قسم ابلیس دے دامن وچ عبادت ہائی محبت اہل بیت نہیں ہور دے دامن وچ کچھ نہیں محبت اہل بیت آیا میں صدقے ہوں میں صدقے ہوں مہربانی جی مہربانی جی مہربانی جی مہربانی جی دراز کرے تو میرے سنی شیعہ بھائی محبت اہل بیت منگن والا مولوی ذاکر نہیں سنی شیعہ نہیں محبت اہل بیت منگن والا اللہ تراوی پڑھو یا ماتم کرو سنی ہو یا شیعہ ہو اللہ جی دی اجرت نہیں دے رہا او دا رزق کھا رہا ہے قسم اللہ پاک دی جیڑا بغیر اجرت دے حلال کھائے نا وہ بھی حرام ہو جاتا میں صدقے ہوں جی میں کہ میں اچھا ہن پتہ لگا جی عبادت کس دی ہے اللہ دی یہ پولیس رات چیکنگ تے اللہ آپ کیوں نہیں بیٹھا علی نو کیوں بٹھایا کدی سوچیا جی او اللہ نماز دے رہی ہے اے میرے مولا آپ علی نو کدھر بٹھائی فرمایا میں بٹھائی اس نو وہ ایک ایک رکت ایک ایک تشہد ویکھے جے اودے والا ہے تے قبول کرے نہیں منہ تے مارے سجدے منہ تے مارے اللہ تیری زندگی دے اللہ تیری زندگی دے میں کہ مالک کوئی سمجھ نہیں آئی گل تیری ساڈی آئی خالق تو مخلوق اسی رزق تیرا کھادا اسی پتر تیرے دتے تو دھیاں تو دتیاں والدین تو دتے اتنی نعمتاں تو دتیاں مالک اخیر تے آ کے آ کے کیتا ہی اپنی محبت مانگ مالک یہ آل محمد کا تریجا گھر کیوں بچ پا لے گل تے ساڈے دوہاں گھراں دی آئی راضی ہو مالک کیا توں کافی نہیں یہ مالک کوئی سمجھ نہیں آئی یہ آل محمد دے بارو بار کی تیرا کی پرابلم ہے مالک آل محمد
فرمایا میرا بندہ اگر آل محمد دے بارو بار میں تیرے تے راضی ہو جاؤں پھر میں اللہ نہیں رہاں گا. مالک کی میں فرمایا آل محمد جڑیاں لڑائیاں لڑے نے نا اپنی نہیں لڑے میری لڑے تے جڑے کسے دیاں لڑائیاں رکھ دے نا راضی نامے چوں وچ رکھی دے. میں صدقے بھائی نہیں میں نہیں سمجھایا جی ایک منٹ لگے گا میں سمجھانا جی لمبا سفر کر کے آیا میں جناب آمدی بھلا بنا میں ممبر دے دیتا ہوں کہ جی میں آؤ گے شاہ جی ممبر احسان ہے بھائی باقی ذاکرین تو معذرت ہے بہت قابل عزت ذاکر سارے میرے تو بہت بڑے نے انہوں نے شاید میں حق کھا رہا ہوں گا انہوں نے ٹائم کھا رہا ہوں گا معذرت نال جی میں جناب آؤں گا ممبر تے کھلوتا ہوں اتوں ایک بندہ ٹر رہا اتوں تک تو سمجھے سننے والا ہے اتوں جی لگے ٹپیا نا راشد نا ہے بانی تو وہ نام میں یادو کی مثال دیں گا راشد اس کے کھلو کون ہے تو ہے اس کے پیچھے وہ اے جڑا ذاکر پڑھتا پہ میں دشمن ہوں اس کے اتنے ہی کھلو جی دشمنی کرنی ہے تو بجاڑ والے جا کے مثال دے رہا میں مثال دے رہا دشمنی کرنی ہے تو گھر جا کے اتنے سید ہی تو امام حسین کا ذاکر سی بلایا خبردار یہ ہاتھ نہ لائی بندے کی آخن گے گھر بلا کے مروایا نا خبردار اس آخیا پچھاؤ میں فیر مارا گا راشد آخیا پہلے مین مارنی سیدی میں ماں نہیں اسی گھر بلایا ساری انسانیت تے حرف آمد ہتھی پہ جناب اس کوشش کی اگے راشد ہو گیا اس چپیڑ ماری ہے نو مالک معاف کرے راشد اگے اپنا منہ کیتا اس کچھ ڈانگ ماری ہے اس اگے اپنی بانک آ گئی زخمی ہو ہے سٹا میری کھاندا راشد رہا ہے ویر میرا نبھاندا راشد رہا ہے. بھائی مہربانی بھائی مہربانی بھائی تاری زندگی آئے بھائی مہربانی بھائی مہربانی بھائی مہربانی بھائی میں اس ہاتھ میں نہیں لگن دیتا کپڑے ادے پھٹے زخمی ہوا لو لوہان ہوا انہوں نے کہا شاہ جی تھی میں مکدا رہا چلو ہاں تو گڈی چ بٹھا کے دو گڈیاں نال لائیاں بجاڑ والے با حفاظت پنجویں دن بعد وہ ہی میرا دشمن بجاڑ والے پہنچ گیا بوا کھڑکایا میں پوچھا کون ہے اس آخیا میں وہ ہی ہوں تھوڑا دشمن جہاں جمبر تھوڑے ہاتھی پہن آئے میں کہ کیوں آئے اس آخیا معافی منگا اچھا کوئی باریکی نال سمجھے صبح سویرے آیا ہے منہ ہنیرے آیا ہے بولو میں صدقے بھائی میں صدقے بھائی مہربانی بھائی مہربانی او سکھا شاہ جی معافی دیو جی گھر آ گیا تواڈے سامنے جی اے تواڈے پیراں وچ سیرے معاف کر دیو جی کی تواڈا جمبر والے سنی کتنے شیعہ پریا پنچایت علاقے دے زیرک دا نام سنی شیعہ بھائی بیٹھے ہو کی تواڈا فیصلہ ہے میرے پیری پہ یا میرے گھر جا کے معافی دے دیاں راضی ہو جا میں پیری پہ ہے یار میرے اگے سر رکھے ہے اس سارے پیادے نے انج نہ کریں اگر میری رگاں چ میرے پیو دا خون ہے نا جی انسانیت میرا ضمیر زندہ ہے تے میں نوں آکھاں کوئی لوڑ نہیں بجاڑ والے من دی ہن راضی کرنا ہی تے تیرا راضی نہ ماں جمبر ہی جی گل تے تہاڈی میری آئی میں کیا اگے گل تیری میری ہن وچ راشد آ گئے او سٹاں اونوں وی لگ گئی نے او ویر میرا لڑیا ہے او لڑائیاں میریاں لڑیا ہے او میرے پیچھے زخمی ہویا ہے میں پھر ذاکر ہاں سو واری اس علاقے جانا ہے بھائی پھر اس علاقے بندے آنا ہے شاہ ذاکر چنگا انسان کو نہیں او جڑا وہ پیچھے مریندا رہا ہے وہ بار بار ہی راضی ہو گیا انہوں پوچھے ہی نہیں میں کہا جمبر ٹر جا راشد نو راضی کر او صرف فون کر دے شاہ جی میں راضی ہوں میں بھی راضی اس آخیا تیرے پیروں سیرے اگلا پینڈا نہ پوا میں کہ جی نہیں اتے جانے اتوں ہی آواز قدرت آئی لے ہو نہ راضی ہوں ہو نہ میں کہ جی نہیں میرا اللہ ہوں میں راضی ہوا میری انسانیت نہیں رہی آواز قدرت ہی جی موسم دے بارو بار راضی ہو جائے تیری انسانیت دے داغ لگتا ہے آل محمد دے بارو بار میں راضی ہو جا میری عدالت دے داغ لگتا ہے میں بھی یاد آ اللہ توڑی مہربانی جی مہربانی جی
بولو حیدری میرا بندہ تیری دھی برقع پا کے گلی چ نکل دی ہے یا برقع لا کے؟ جی برقع پا کے، تے فرماؤ دے تک برقے کس پہنچائے جی؟ جن اپنیاں دے لٹا کے تیریاں دھیاں دے سار کجے نے نا، انہاں دی تے میں تیرے کول محبت منگی. حج کیتا ہی جی؟ کیتا اللہ جی. میں تے میاں میری بیوی اسی دوے گئے ہاں جی. کتنے دن لگے جی؟ جی 40 دن جی. گھر بڑا بڑا ہی، گھر خالی چھوڑ گئے جی؟ نہیں، بیٹا بیٹی دوے چھوڑ گیا. پتر کتنا ہی جی؟ 30 سالاں دا. بیٹی کتنی ہے جی؟ 25 سالاں دا. تے 40 دن ایک ہی کمرے چ سوتے رہے نے جی. ہاں جی. تے فرمایا تین کوئی فکر نہیں ہویا؟ دوے بچی بچہ جوان نے. نہیں نہیں میرا اللہ، سال بھی ستے رہن کٹھے تے بہن بھرا نہیں. فرمایا جس دن مکے تک مطمئن کیتا ہے نا، بہن بہن بھرا بھرا ہے، او دا نام حسین ہے. او تیری ہائے قبول ہوئے او سیدہ عالمین، تیرے تا جا او سیدہ تیرے تا. میں صدقے ہوں، میں صدقے ہوں، میں صدقے ہوں. او جس تیری بہن نو بہن بنایا نا، دی نو دی بنایا، وہ نام تو آلے محمد ہی پاگلا. وہاں کی تو میں تیرے کو محبت مانگ رہا. جیڑی پیو نال نہ ہی بول دی، اگر شرابیاں نال بولیے تو میری توحید کی خاطر بولیے نا. کسی نال ماں ہی ہے، کسی نال بہن ہے، کسی نال دھی ہے. گھروں اسی کٹھے آئے ہیں، وہ وکھریاں بیٹھ گئے نے، اسی اتنے بیٹھ گئے. اتنے وچ آ جان سارے. من قسم اللہ پاک دی، کسے شیعہ دی ضرورت بھی نہیں کوئی مل جا کے ویکھ. اسی سمجھ کے نظر نیویاں کر لینے، پتہ نہیں کیڑے برکے چ کیڑی ہستی آ گئی. وہ جس وکھریاں بٹھا دیتے نا، وہ نام حسین. کی منگے اللہ نے تیرے کو؟ ماتم تیری فکر چ منع یار نہ کر، آلے محمد نال محبت کر لے. گھر راشد ہے، پھوڑی رسول دے پتر دی. سنیال سنیاں دا مرد ہے، شیعہ فاتح تے ٹر جاندے. حالانکہ تہن پتہ ہے تراوی والے دا مویا، پھر بھی افسوس تے ٹر جاندے. شیعہ دا مرد ہے تو سنی گھر آ جاندے، حالانکہ انہوں پتہ ہے ماتمی مویا. جی ای گل جمبر آ لیا، تیرے کو رسول میدان معاشر پوچھ لی، تیرے پنڈ پتر مرد آئی تے اپنے پتر دی پھوڑی تے جاندے ہیں تے پھر کے نہیں ویدہ میرے پتر دی پھوڑی وچ دی آئی. شیعہ سنی ہون دی وجہ تو کدی نہ گیا میرے کو. کی جواب دے گا؟ فرمایا میرا بندہ جیڑی بابے نال نہ ہی بول دی، شرابیاں نال بولی ہے تو میری ذات دی خاطر بولی. انہاں دے بار بار میں تیرے تے راضی ہوں، میں اللہ نہیں رہاں گا. 21 رمضان شہر کوفہ، 40 ہجری والی ولایت دی زندگی دی زہری آخری رات. جڑے زوارو کوفہ دے دار امیر علیہ السلام مسجد کوفہ دے بالکل نال، جڑے ویکھائے تہاڈے ذہن وچ نقشے موجود نہیں، جڑے نہیں گئے روندی اکھی نال دعا کرو، موت تو پہلے ایک دفعہ کربلا دے زوار بنو یار. جائیداد ویچ کے جانا پوے ایک باری ضرور جایا. تسی ساری گلاں نو لائٹ لیندے ہو، قبر دیاں تنہائیاں دا سب تو بڑا سامان ہی زواری حسین. میں او کمرہ ویکھایا جس کمرے چ علی زندگی دی آخری رات گزاری. اے ضرب لگی، پترا نے اماما نما پٹی بننی ہے. 18 علی دے شیر پتر کمرے چ موجود، ادھے لیٹے نے علی، ادھے بیٹھے، یعنی این قدم مبارک لمبے نے، ایک کنڈ پیچھے سینے دی ٹیک حسن لائی ہے بابے نے. بابے دے موڈے دے ہاتھ رکھے، علی دی اکھاں بند نے. علی اکھ کھولی، نظر یمینن و شمالن. علی ترے واری سجے ویکھے، ترے واری کھبے. ایتھو حسن بولے نے، بابا پیاسے؟ فرمایا نہیں. بابا درد ہے؟ فرمایا علی نو درد نہیں ہوندا بیٹا. تے بابا کی ویکھ رہے ہو؟ فرمایا پتر آئے نے، دھیاں میریاں کتھے؟
واہ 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 بھائی کیا بات ہے تیری ہائے دی کیا بات ہے راضی ہوئی. حسین بول کیا دے نے بابا نال والے حجرے چ بیٹھیاں نے شہزادیاں علی دیاں دے کمرے وکھرے نے علی دے پتروں دے کمرے وکھرے بابا اپنے کمرے چ نے. علی اکھاں بند کر کے دین حسین بیٹا جاؤ میری بیٹیاں بلاؤ آکھو بابا لازے دا مہمان ایک واری میرے حجرے چاہ. پیو دے کمرے چ نکل کے حسین بہنا دے حجرے چ داخل ہوا. تریوے شہزادیاں مٹیاں تے بہ کے رو رہی ہیں بھیران وے دیا چادر سنبھالیاں. اٹھ کے علی دی وڈی دھی برا دے موڈے تے ہاتھ رکھ کے پوچھا حسین میرے بابے دا کی حال ہے؟ فرمایا ٹھیک نے. حسین من دس میرا بابا بچے گا یا نہیں؟ ایک کوفہ ہے تے میں زینب. حسین دے نے مندی جائی دعا کرو بابا ٹھیک نے. ٹھیک نے بابا خیر ہوئی گی بابے نے. بابے جان ہی بھیجے بابا پیا دن ایک بار میری دھیا نو آخ میرے حجرے چاہوں اتھے ہی اتھروں سک گئے. بابے بلایا فرمایا جی آ بابا پیادا ذرا حجرے چو. سنیا دے کے حسین واپس چلے گئے شہزادیاں اپنے حجرے چو. میرا سنی بھائی اے ساڈا ماتم ہے اے رونے کدی ساڈے قریب آؤ یار. روندیاں نو ماری دا نہیں روندیاں کولو پیار نال پوچھی دے تسی کیوں رو؟ گل سیداں دی اجڑ سجے گئے نے بندے مولویاں حجرے دے چوراں نو پوچھدے نے رون کتھے تے پٹن کتھے. جدا نقصان ہوئے یار وہ ہل جائی دینا کسی سید کو پوچھنا رونا جائز یا نہ جائز. میری ذاکری چیز مضمون ظفر شاہ اس تو بڑا اشارہ مصائب دا نہیں آیا. شہزادیاں ٹوریاں نے اتھے پیو دا کمرہ ہے ایتھے جلے پہنچیاں نے ام کلثوم دے دامن چکی آئی مڑ کے ویکھے تے مسافر شام علی دی زینت بیٹھی بہن دا دامن پکڑ کے پیدی کلثوم ایک مہربانی کری بابے کرنی نے گلاں جتنی دیر بابے دے حجرے چ کھلونا ہے توں اگے کھلوئی میں تیری کنڈ پچھو. واہ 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 بھائی کیا بات ہے تسی تے عاشق لوگ بیٹھو یار مسکے میں صدقے تہاڈا ماتم قبول ہوئے. ٹھیک ہے مندی جائی ٹھیک. شہزادیاں داخل ہوئیاں اے بلا تشبیہ اے حجرہ ہے علی دا کمرہ ہے اتھے علی نے جڑا دروازہ ہے جو تو داخل ہوئی دے او علی دے کنڈ والے پاسے اتھو دروازہ ہے اتھے علی بیٹھے نے اے پتر. معصوم دی خوشبو ہے جڑی معصوم محسوس کر رہے جی. اے جس طرح جناب یوسف علیہ السلام دی قمیض دی خوشبو یعقوب درو محسوس کر لیے. اے بابا جی سیداں دے جسم وچ خوشبو آئی جس گلی چوں سید گزرتا ہے قسم خدا دی بندے نوں پتہ لگ جاندا ہے اتھوں نسل رسول گزر کے گیا. تلاش کر کے تے پھر وہ بندے مار دیندے انہاں نوں بلکہ زندہ سیداں نوں دیواراں وچ کھلوا کے اتو دیواراں بنا. اے پھر رضا بادشاہ دی ماں دعا کیتی ہے. میری سین دے جلے نو پتر گھروں گئے نا بابے نوں ملن تے ایک بھی واپس نہ آیا. والی خراسان دی ماں مدینے بہ کے رونی تے رو کے آکن لگی میرا اللہ میری دادی زہرا دے زخمی پاسے دوا میرا اللہ ساڈی نسل بچانی ساڈے جسماں چوں خوشبو مکا میرا اللہ لوگ ساڈی نسل دے دشمن ہو گئے. پھر بی بی پاک دی دعا دی وجہ تو سیداں دے جسم وچ خوشبو ہو. او جس لے شہزادیاں داخل ہوئیاں نے تے علی دھیاں دی خوشبو محسوس کی اکھاں بندی نے علی پوچھدے نے آ گئیاں ہو؟ ایتھوں آواز ہے جی بابا آ گئیاں. علی دوجا سوال کیتے زینب کتے؟ ایتھوں ہی مونڈے والے پاس بابا میں کھلوتی ہوں. فرمایا بیٹا ذرا میرے سامنے آؤ. بھیراما رستہ دیتا علی دی ولی دی ٹردی ٹردی سامنے آئی. سیداں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ جمبر آلیا. علی اک کھولیے تے ویکھے زینب برکا پا کے پیو دے کمرے چائی. تھوڑیاں بندیاں ہائے کیتی ہے گھر بھی اپنے بھیرا بھی اپنے بابا بھی اپنا. واہ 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 برکا پا کے علی دی دی علی آلیاں برکے چوے کے پھر اکھاں بند کر لیاں. سناٹا خاموشی علی دے حجرے چ سارے پتراں دے سر جھکے نے. علی ویکھے فرمیندن بیٹا تھوڑی دیر دا مہمان آ ملک الموت کھلوتے دروازے تے بار بار اجازت لے رہے میں اس نوں منع کر رہا ہالے نہ وی میں دیاں نال گل کرنی. بیٹا میں کامیاب جا رہا میں مطمئن ہو کے جا رہا. بیٹا تو انتام بلایا ایک لمحے دا مہمان باقی رہ گیا ایک علی دی حسرت بیٹا اگر پوری کر دیو تے. اور بیٹا میں کائنات ہی چلا ہی نظرہ نال ویکھے علی دی حسرت کوئی پوری کر سکتا ہے تے زینب توں ہے. برکے چو سرسرہٹ شروع ہوئی
علی دھی دے برکے دی سرسراٹ وے کے پک ہو گئے آلیا کمرے. بابا میں فرمایا جی بابا حکم فرمایا بیٹا میں فضا بہن دس دی جلے صبح تو قرآن پڑھنی ہے تیرے قرآن پڑھن دا لہجہ میں علی نال ملدا ہے بیٹا اگر ممکن ہوئے تو تھوڑا جا قرآن سنا نا میں زندگی مطمئن ہو کے قبرائیں ٹور جاؤں میرے بعد میری دھینو میرے لہجے پڑھنا پیا تے پڑھ لے گی. تھوڑا جا قرآن سنا کھلوتی باندھی باندھی مٹیاں تے بہ گئی. میں خود بیٹیاں لا سڑیاں دھیاں بہنا بیٹھیاں نے جملہ زیادہ سمجھن گیاں بہن دا انداز ہویا علی دے اے قدم نے سیدادی پیراں دے پاس انج بیٹھی آ مٹی تے بہ گئی ہاتھ چار پائی تے آ گئے علی دی دھی دا چہرہ بابے دے قدماں دے برابر آ گیا اے چار پائی نو پکڑ کے بیٹھ گئی سیدادی برکے دے اندروں بابے دے پیراں نے بوسا پیر چمکیا دی بابا اج ہی سننا جے فرمایا بیٹا لحظے دا مہمان آج اج نہیں سنائیں گی تے قدم سنائیں گی. بابے دے پیراں نہ مان ہی نہیں میں سکدا تو شیاں تیری ہائے نہ نکلے. بابے دے پیراں نو چمکیا دیے بابا پھر ایک منوا لو ایک من لو علی دے نے لکھ منوا ایک من میں قرآن سنا جے تو شیاں تیری ہائے میرے تک پہنچے. پیو دے پیر چمکیا دی بابا پھر پہلے میری من جے میرا قرآن سن نہیں تے میرے پھیراواں نو آپ تیرے حجرے چوں باہر نکلا. او ماتمیو 18 پتر علی دے چیخا مار کے باہر نکلے آسمان علموں کر کے عباس پہ آ دینے ہون ویخ لائیں ساڑی وڈی پردادار تیرا ماتم قبول ہوئے تیرا ماتم قبول ہوئے علی دیاں دہیاں تیرے تیرا دی ہونو سونا رونا لیا میں صدقہ ہوں میں صدقہ ہوں میرا اللہ گواہ رہیں ساڑی بہن وڈی پردادار. چلو جی جڑے سونے ہو تو ایک جملہ میں ہو رکھا اتو پھر سیدادی قرآن پڑھنا شروع کیتا ہے اسی تے ویکھ کے پڑھنے ہیں نا پھر ظفر شاہ پھر آل محمد ویکھ کے نہ پڑھ دے قرآن تے قرآن نو نہیں نہ ویکھ کے پڑھ دے. چاہے بابے دے پیراں لے پاسے ویکھ تے ویکھے تے شیر خدا پیو رو رہا پہلی واری علی دی دھی شیر خدا بابے نو روندیاں ویکھیا. اے وجہ بنی جمبر والے سیدادی قرآن چھوڑ دیتے پیراں لے پاس اٹھدی آئی ہے کمبدی آئی ہے روندی آئی ہے پہلی واری جرت کر کے زخمی بابے دا چہرہ ہتھاں چ پکڑیا بابے دے سار تے بوسا دے کے دی بابا جان میں کوئی آپے پڑھیا ہے تسی آکھے سنا تے میں پڑھیا نہ بابا ہن سنو نہ دھی دا قرآن جے تیرے مذہب وچ ماتم جائز ہے تیرا ہاتھ سینے تے ہوے علی رو کے ادن بیٹا میں کوئی ہور ویلا یاد آ گیا. بابا کیڑا فرمایا گھر اپنے ہی میں آکھے سنا میرے گھروں تے پھرا اٹھا لے نہیں او میرا پتر شام والا دربار 500,000 بدماشاں دا مجمع شرابی تختہ تے شراب پہ پیندا ہے 9 گھنٹے میرے لہجے چ خطبہ میں صدکے ہوا رو کے پیا دیے بابا جی میں نبھی نبھا لے سا. فرمایا میرا بندہ جڑی پیو نال نہ ہی بول دی اگر شرابی نال بولی ہے تو میری توحید دی خاطر بولی. وسدے ویلے دا ایک جملہ سنیا جے ایک سطر اجڑے ویلے دی سن جے ایتھے ہی میرا بیان تمام ہو گیا معذرت نال میں تھوڑا لمبا پڑ گیا. مالک سیدہ دے دکھاں دا صدقہ مومنہ بچی نو صحت کلی عطا فرما. سارے بندے امین آکھو گے یار میرا مالک اس بچی نو صحت کلی عطا فرما میرا مالک شفا اس گھر تو بڑا گھر نہیں میرا اللہ اس دار تو بڑا دار نہیں اسی گندے گناہگار ہاں او تے کریم ابن کریم نے نا. شہزادہ علی اکبر دی آمد ہوئی دنیا تے سیداں دے ویڑے حسن دا قرآن نازل ہوا سیداں دے گھراں وچ خوشیاں دی انتہا. امام حسین نوکر آزاد کیتے سیدادیاں کنیز آزاد کیتیاں عالیہ دی کنیز جس دا نام شیرین مظلوم کربلا دا نوکر عزیر دمشقی انہاں دوہاں دی شادی ہو گئی جی اور بعضی روایت وچ نے مظلوم کربلا انہاں دا نکاح پڑھیا چونکہ انہاں دا رشتہ خاندانی تعلق دی وجہ تو نہیں محبت اہل بیت دی وجہ تو ہے اور ہو سکدا میری آخری ہوئے میں منت کراں گا بھی جتنے علی ولی اللہ پڑھ دیو بیٹی جوانی تے جلدی فریض ادا کری یہ لے دھی دا رشتہ دین لگے نا تین علی دی دھی دکھاں دا واسطہ ہے بچی دا رشتہ دولت وے کے نہ دیں محبت اہل بیت وے کے
کسے غریب نو دے لئی، آزادار مت مینو دے لئی، مت کسے منکر نو دولت مند سمجھ کے دے دے. ساڈے معاشرے چ جے حیا ہے، بیٹی تیرے سامنے نہ نہیں کرے گی، فیصلہ قبول کرے گی. جے ایدہ فیصلہ اس ویڑے تو کر دیتا نا جس ویڑے چ بہن بھرا دا نہ لینا گناہ ہے، او بچی ساری زندگی قتل ہوندی رہے گی. غریب نو دے لئی والی نجف دی جتی دے تھلے دے سکے. انہاں دا رشتہ محبت اہل بیت دی وجہ تو ہو گیا. آلیہ دا آخری سلام کرن واسطے شیری سیدزادی دی قدمات ہتھ لگے. لو بادشاہ زادی پھر میرا آخری سلام، ہن پتہ نہیں کدی زندگی چ ملاقات نصیب ہوئے. میری سہن پوچھے تو ہن کتھے جائیں گی؟ آدی جی شام. لفظ شام آیا، سیدہ کرسی تے بیٹھی کھڑی ہو گئی. فرمائے شیری تو شام دے رہن والی ہے، تو اج تک نہیں مین دسیا. ہاتھ بن کے جی نہیں بی بی پاک، میں دمشق دے رہن والی نہیں، جس نال میرا نکاح ہویا نا میرا شوہر تہاڈا ہی حکم ہے نا، خدا و اہل بیت دے بعد عورت اگر کسی دا حق ہے تو اس دا شوہر ہے. بی بی پاک اس دا وطن شام ہے، تے پھر آئی دے بعد میرا وہی وطن ہے نا. بی بی پاک آدھن ٹھیک، ایک میرا کم کریں گی شام جا کے؟ جی حکم کرو. فرمائے اس شہر چ ایک بازار ہے جس دا نام ہے بابو سات والا بازار. شیری جدن تین وقت لگے ازیرو نال لے لیں، سر تے برکہ کر لیں، دن دا وقت ہوئے اس بازار چ گزری، برکے دے اندروں جو ماحول ویکھوں خط چ زینب نو مدینے لکھے، پیراں تے ہتھ لا کے دیتے تسی انہاں گلیاں بازاراں چ آونا ہے؟ فرمایا ہاں ہاں، ایک وقت آونا ہے میں نے انہاں بازاراں چ گزرنا پینا. مقاواں میں اس دی ڈولی اٹھی دمشق آئی، پہلے دن ازیر نو آکھے ازیر تو الدین علی دے پتروں تو سکھے، میں علی دیاں دھیاں تو سکھے. سیدہ جڑی میں فقہ دسی ہے، میں پابند ہاں، اگر محبہ اہل بیت ہاں میں کنیز سیدہ، میں پابند ہاں تیری، تیرے حکم دے بغیر میں تیرے گھر دا بوا زندگی بھر کراس نہیں کر سکتا. اور یاد رکھنا پردے چ بیٹھی ہیں تہاڈے واسطے حکم معصوماں دا، خدا و اہل بیت دے بعد اگر تہاڈے تے کسے دا حق ہے تو تہاڈا شوہر. زندگی بھر اپنیاں منوائیں میں مناں گی. اج پہلا دن ہے میرا تیرے شہر چ، اج میری من کی اسے کہ ازار میں ایک بازار جانا ہے. کیڑا بازار ہے؟ اسے کہ بابو سات والا. تسی سن کے چپ کیتے ہو. ازار دا چہرہ سرخ ہو گیا، جسم غصے نال کمبل لا پیا، ادھے لوے کے دے نا کس دسے. تسی نہیں سمجھے، اس تو بڑا اشارہ ہی کوئی نہیں، کتھو سنی یہ نا؟ ادھی میں غلط ہے کسے خبردار، ایک واریا کے ہوننا نا لئی، پتہ ہی تو کیڑے بازار دا نا چاہے. اڑے اڑے موٹے اتھر زہر دے باہر آگے، اسے کیا میں مظلوم کربلا دے بابے دی ولایت دی قسم، شیریں او بازار ہے جس بازار چو شریف مرد کدی نہیں گزرے. میں اتھوں دا رہائشیاں، میں حسین دا منتا دارا، میں کدی نہیں گزریا. ہاتھ بن کے دیے، نہ شک کریں نہ میرے تے ناراض ہوویں، اس گل چ راضی عباس دی بہن دا، غازی دی سیدزادی مرشدزادی آلیہ کی آئی شیرین اس بازار چونے. اے محبت اہل بیت، آلیہ دا نام آیا مدینے علموں کر کے دے جانا میں قربان، استا میں قربان، جے تہاڈا حکمے تے ہونی اٹھ، جے سیدزادی دا حکمے تے چل چلی جائے. پرکا اسے ویلے شیری پا لیا، مگے میری مجلس ترے یا چار منٹ میرا خیال اتنے میں پڑھ سکاں گا. اگے کے ازیر پیچھے پیچھے شیریں، دن دا وقت، برکے دے اندروں ماحول وے دی آئی، کمرے چاہی روندی اکھی نال، برکہ پرہ سٹیا، کاغذ قلم دعا چایا، پہلی پہلی سطر تے خط لکھیا، ان للہ دی علی دی تہاڈے حکم دی تعمیل کیتی ہے، وہ بازار میں ہنے ہنے وے کھائیاں، جو میں وے کھائیاں، تو عرشاں دی شہزادی ہے، میں تیری جتیاں دی خاک ہاں، میں منت پئی کرنی ہاں، وس لگیا اس شہر چ نہیں ہاں. تیجے سیدادی لازمی آمنی، ماں زہرا دے زخمی پاسے دا واسطے، عباس بہرا دے بغیر نامی، کمینیاں دی نگریہ کتیاں دا ملک ہے، میں چٹے چانن ویکھائیاں، شراب باندیاں چاٹیاں دروازے انگے لگ کے شامی شراب پہ پیندن. اے ساڈا رونے، اے ساڈا ماتم جمبر آ لیا، جیڑا ماحول جیڑا بازار سیدادی دی کنیز دے شایا نشان نائی، شیاں سنیاں اسے بازار چو تیرے میرے محمد دیاں دیاں گزریاں. لے آ قرآن رکھ لے میرے سر تے، جدن شیریں گزری آئی، سر تے برکائی، شوہر دی کنڈ دا اوہلائی، باوضو کھلوتا من کعبے لے چل، میں غلاف کعبہ تے ہتھ رکھ کے جملہ پڑھ دینا، جدن علی دی دھی آئیے ہاتھ بدے ہوئے،
وال کھلے ہوئے پہلا قدم سیدادی دا بازار چایا شامی نچ نچ کے آدھے آن جن ٹرن دا وال نہیں آدا میں صدقے ہوا اللہ جانے کیو جا ماحول بن گیا جڑے سر دا ماتم پہ کر دیو ایو جا ماحول بنیا حسین دیا سانگ تے اکھاں بند ہو گئی ہیں نا پھر آو دی سانگ نو حلاوہ دے کیا دی آدل پیو دا پترے کربلا میں تیرے قاتل گنیان اکھاں کھول زینب دی مقتل آ گئی ادے بعد علی زین العابدین دا چہرہ ویکھے سجادیاں کھی بند نے غیرت خدا دیاں اکھاں چ خون میری سین پتر دا منڈا حلا کیا دیے اس سانگ تے بند کر لیاں نے تم بازار بند کر لیاں نے او سجاد اکھاں کھول ٹرنا میں روندا توں اے ہکے گلا جواب دے اکھاں کھول کے دس اے کون کھلوتے نے کھلوتا سجاد منہ دے باہر مٹی تے جھنے اے جگر تے ہتھ رکھ کے پیا دے اما اے قاتل ہن میرے اکبر دے جڑے جشن منے دے پہن جمع کر کے کل او جڑے ماتمی بیٹھے ہو میری سینہ دی ہے سجاد چیزاں پہ سٹ دینے اے کیڑی شاہ جگر تے ہتھ رکھ کے پیا دینے اما جڑا لٹیا نے داج میری گبرا داج